حقیقت جیسی خبر ویسی نیشنل نیوز آف انڈیا کے شارٹ بلٹن میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے دیکھتے ہیں اہم خبریں. آج سینٹرل میں گورنمنٹ 150 کنٹریز میں جی ایس ٹی سکسیزفل ہے, اسی کارن ہم بھارت دیش میں بھی جی ایس ٹی کا قانون بھارت دیش میں لے کے آئیں گے بول کے بولے. جب اس کے ساتھ ہی ساتھ ہی پورے ٹریڈرس اور انڈسٹریلس کو کیا اشورنس دیے کہ جو بھی چیز پہ نیا ٹیکس ہم کسی پہ بھی نہیں ڈالیں گے, ایدر ٹریڈ میں یا انڈسٹری میں, جس چیز پہ بھی ٹیکسز نہیں ہے وہ پورے ایگزمپٹڈ میں رہیں گے اور نیا ٹیکسز نہیں رہیں گے بلکہ جی ایس ٹی کونسل فارم کرے. تو میں ابھی گورنمنٹ کو پوچھ رہا ہوں, ہمارا جب پہلے ٹائم جی ایس ٹی فارم کرنے سے کونسل فارم کرنے سے پہلے ٹریڈرس کو ایک اشورنس دیے کہ ہم نیا جس میں بھی ٹیکسز نہیں اس پہ ٹیکسز نہیں ڈالتے بول کے بولے, اور دوبارہ جی ایس ٹی کاؤنسل میں بھی بولے کہ جس میں سیلز سینٹرل ایکسائز نہیں ہے ویٹ نہیں, یہ دونوں میں بھی کپڑے پہ ٹیکس نہیں ہے. مگر تم 15th کاؤنسل میں چند ریپرزنٹیشن جیسا مینوفیکچرنگ کمپوزٹ مینوفیکچر ریپرزنٹیشن کو 7 سے 8 دکانیں مینوفیکچررس ہے بھارت دیش میں, ان لوگوں کے کہنے پر کپڑے پہ یہ جی ایس ٹی لگانا کہاں تک یہ کریکٹ ہے میں گورنمنٹ کو پوچھ رہا ہوں. تلنگانہ کے اسٹیٹ میں کیول 11% آف دا شاپ میں کمپیوٹر ہے, باقی 89% آف دا شاپ میں کمپیوٹر نہیں ہے. تو کمپیوٹر بغیر یہ ٹیکسیشن سسٹم بہت دقت ہے, اور جتنے بھی جیسا ہمارے ٹریڈ ہے وہ ٹوٹلی کریڈٹ اورینٹیڈ بزنس ہے. آج ہم ایک بار بیچے بعد ہم 6 مہینے کو پیسے آئیں گے, مگر ٹیکس ایوری منتھ ہم بھرنا, اس کا مطلب ہم ورکنگ کیپٹل اور ہماری انہانس کرنا پڑے گا. سیکنڈ, ہم جو بھی بیچتے ہیں ہمارے کو 20% 6 مہینے کے سال کے بعد ڈیزائن آؤٹ ہوئے بعد ریٹرن آئیں گا, تو اس کو ہم تو ہر مہینہ ٹیکس پے کریں گے, پیسے آئیں گے. جو ریٹرن 6 مہینے کے بعد آئے تو اس کو بھی ان پٹ کلیم کرنا ہمارے کو بہت دقت ہوں گا. تھرڈ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, مہینے کے بعد ہم فرض کرو 50 ساری بیچے, اس میں 30 سے 40 ساریاں بیچ دیں گے, بچ گئے جو لاسٹ بچ گئے ساری کو ہم 50% ڈسکاؤنٹ میں بیچنا پڑتا, مگر اس کا 50% لاسٹ میں جو بیچ رہے ہیں وہ ان پٹ بھی کلیم نہیں لے سکتے ہم. اور چوتھی جو امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے ہمارا ٹرن اوور, کریڈٹ اورینٹیڈ بزنس ہے, ہم جتنے بھی بیچتے ہیں اس میں 0.5% ہمارا بیڈ ڈیبٹس رہتا. اگر یہ چاروں کی جو پرسنٹیج ہے وہ اگر میں کرے تو ہمارا پروفٹ سے زیادہ چار چیز کی پرسنٹیج زیادہ رہیں گا تو ہم پورے دکانہ لاس میں رہیں گے, اور اس قانونی سے منیمم 25% آف دا شاپس کلوز ہوئیں گے, امپلائمنٹ کی بہت بڑی سمسیا آئیں گی. چھوٹے ویپاریوں پر کہاں تک افیکٹ پڑیں گے اس کے؟ دیکھو چھوٹے ویپاری کو 20 لاکھ تک ایگزمپٹڈ ہے بول کے بول رہے ہیں, مگر چھوٹے ویاپاری اگر 50,000 بھی دوسرے اسٹیٹ سے لے کے آئے تو ان لوگوں کو کمپلسری رجسٹریشن لینا پڑتا ہے, ٹن نمبر لینا پڑتا ہے.